बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक इंतहाई अहम तरीन और बड़ी खबर है कि सुप्रीम कोर्ट के 12 जजेस ने क्या बड़ा और अहम फैसला किया। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। गैर जानबदार आइनी माहिरीन के मुताबिक हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ की इम्पोर्टेड हुकूमतें दोनों की छुट्टी हो सकती है और तर्जमान पाक फौज DGISPR की जानिब से मरियम नवाज और नवाज शरीफ को क्या पैगाम दिया गया, किसका दावा है ये तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि ईद उल फितर की छुट्टियों के बाद आज बड़ी अदालतों यानी सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बाकायदा तौर पर मुख्तलिफ केसेस की समाअत का आगाज़ हुआ। एक केस था, शेख रशीद की दरख्वास्त थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हनीफ अब्बासी के खिलाफ, जिन्हें मावन खसूसी मुकर्रर किया शहबाज शरीफ का। उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह मुख्तसर फैसला दिया है कि क्योंकि हनीफ अब्बासी के ऊपर केसेस हैं, शेख रशीद की यह दरख्वास्त थी, इसलिए शहबाज शरीफ जो हैं वो हनीफ अब्बासी की तकर्री के ऊपर नज़रसानी करें। और दूसरी जनाब अहम तरीन और बड़ा मामला, सुप्रीम कोर्ट के अंदर आर्टिकल 63A की तशरीह सदारती रेफरेंस पर समाअत आज हो रही है काफ़ी दिनों बाद, जो कि ईद उल फितर की छुट्टियों के बाद आज सोमवार के रोज़ होना थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बताया गया कि अटारनी जनरल मखदूम अली खान ने, जो मौजूदा हुकूमत के अटारनी जनरल हैं, उन्होंने इस हवाले से दलाइल देने थे और वो बैरून मुल्क हैं। उनके मुतालिक कहा गया कि वो 15 मई तक वापस आएंगे। ताहम सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि उस वक्त तक इंतज़ार करना मुमकिन नहीं है। मखदूम अली खान को कहा जाए कि वो जल्द वापस आएँ, उनसे जल्द वापस आने की दरख्वास्त की जाए। अदालत ने यह भी कहा कि बाबर ऐवान के बाद अजहर सदीक एडवोकेट का मौक़िफ़ भी सुना जाएगा। हमारी राय का इत्तलाक वफाक पर होगा या सूबों पर, इसकी कोई परवाह नहीं है और अदालत से जो भी राय आएगी सब फरीक उसके पाबंद होंगे। इसी दौरान एक खुली अदालत के अंदर स्पीकर की रूलिंग के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल ने एक अहम तरीन वजाहत की। वो वजाहत क्या थी? सुप्रीम कोर्ट के 12 जजेस ने क्या बड़ा फैसला किया उस दिन जब स्पीकर कौमी असम्बली, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासम सूरी की तहरीक अदम एतमाद के हवाले से रोलिंग आएगी। क्यों रोलिंग आई थी? क्योंकि इस पर सोशल मीडिया के ऊपर और आइनी और कानूनी माहिरीन की जानिब से तनकीद की जा रही थी, बहस इसके ऊपर हो रही थी। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा कि किसी की ख्वाहिश पर वो आज खुद नोटिस नहीं लेते और जो आखिरी आज खुद नोटिस स्पीकर की रूलिंग से मुतल्लिक था वो 12 जजेस की, उन्होंने वजाहत दी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 12 जजेस की यह राय थी कि इस आज खुद नोटिस को लिया जाना चाहिए क्योंकि ये एक आइनी मामला है। आज खुद नोटिस एक बेंच की राय और सोच होती है और उसके बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस तक जाता है और ये सुप्रीम कोर्ट के 12 जजेस का फैसला था। चीफ जस्टिस ने खुली अदालत में आज इस मामले की वजाहत कर दी। इस तरह से ये एक बड़ी और अहम तरीन खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है कि सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा जो 16 जजेस हैं उनमें से 12 जजेस की ये राय थी कि तहरीक अदम एतमाद के मामले पर डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने जो रूलिंग दी थी इसको मुस्तरद करने की, उस पर आज खुद नोटिस लिया जाए। और 12 जजेस के इस राय के बाद, 12 जजेस के इस फैसले के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उस मामले का नोटिस लिया गया था। तहरीक इंसाफ की जानिब से कुछ सवालात उठाए गए थे। उनकी जानिब से यह कहा गया था कि अदालतें जो है वो नवाज लीग, पीपल्स पार्टी और इम्पोर्टेड हुकूमत को तो रिलीफ देने के लिए रात 12 बजे खुल गई, लेकिन तहरीक इंसाफ की जानिब से, तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से जो सदारती रेफरेंस आर्टिकल 63A की तशरीह के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भेजा गया था उस पर अभी तक कोई फैसला सामने नहीं आया। वफाक के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनरफ अरकान हैं उन्होंने वाज़िया तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जो है वो अपना एक मौक़िफ़ लेकर आए थे, उससे उन्होंने इनराफ़ किया था। पार्टी सरबराह इमरान खान की बात नहीं मानी थी। सिंध हाउस के अंदर वो पीपल्स पार्टी और नून लीग के अरकान के साथ पाए गए और तहरीक अदम एतमाद में उनके हक़ में उन्होंने वोट देने का ऐलान भी किया था। अगरचे उनके वोटों के बगैर ही जब तहरीक इंसाफ के इत्तेहादियों ने साथ छोड़ा तो तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब हुई और ये गैर आइनी और गैर कानूनी हुकूमत मुल्क के अंदर, जो कि इमरान खान की कानूनी और आइनी हुकूमत को गैर कानूनी और गैर आइनी तरीके से ख़त्म करके कायम की गई, उसके नतीजे में ये इम्पोर्टेड हुकूमत कायम हुई, जिस पर अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आना है। आर्टिकल 63A की वो अगर तशरीह करते हैं
اور اگر پاکستان تحریک انصاف کے مرکز کے اندر منحرف ارکان بھی اس کی زد میں آتے ہیں تو پھر اس کے بعد اس اسمبلی کی کسی طور پر بھی کوئی اخلاقی حیثیت باقی نہیں رہ جائے گی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے 150 کے قریب ارکان جو ہیں وہ پہلے ہی قومی اسمبلی سے استعفے دے چکے ہیں۔ دوسرا جناب پنجاب کے حوالے سے بھی معاملہ ہے، اور پنجاب کے ارکان کا جو معاملہ ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اس معاملے کے ہونے کے باوجود جسٹس اعجاز الحسن کے ریمارک سامنے آئے کہ ہماری یہ جو رائے ہوگی اس کیس کے بعد اس کا اطلاق وفاق پر ہو یا صوبوں پر، اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، دونوں پر ہوگا، اور عدالت کی جو رائے آئے گی سب فریق جو ہے وہ اس کو ماننے کے پابند ہوں گے۔ یعنی کہ یہ بات بھی واضح ہو گئی ہے کہ آرٹیکل 63A کے حوالے سے جو فیصلہ آنے جا رہا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے آئندہ چند دنوں میں، اس کا اطلاق نہ صرف مرکز کے اوپر ہوگا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پنجاب پر بھی ہوگا، اور مخدوم علی خان جو ہیں، جو اٹارنی جنرل ہیں موجودہ حکومت کے، ان کی جانب سے التوا کی درخواست آئی 15 مئی تک، تاہم چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا کہ اتنا التوا کرنا ممکن نہیں، اتنا انتظار کرنا ممکن نہیں، مخدوم علی خان سے جلد واپس آنے کی درخواست کی جائے۔ اسی دوران یہ معاملہ ہے جناب سپریم کورٹ کا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں حنیف عباسی کے کیس میں جب شیخ رشید پیش ہوئے تو ان سے یہ سوال کیا گیا کہ کیا عمران خان فوج کو اور اداروں کو سیاست میں گھسیٹ رہے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کے بیان کے متعلق، تو شیخ رشید نے کہا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو بیان ہے وہ عمران خان کے متعلق نہیں ہے، وہ مریم نواز اور نواز شریف کے متعلق ہے۔ عمران خان فوج کو اور اداروں کو سیاسی معاملات میں نہیں گھسیٹ رہے، وہ تو اپنی تقریر میں بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ پاکستانی افواج کا احترام کرتے ہیں، پاکستانی افواج ہے تو پاکستان ہے، وہ تو صرف اور صرف میر جعفر کا ذکر کر رہے ہیں جو کہ ایک تاریخی کردار ہے، جو کہ سراج الدولہ کا سپہ سالار تھا، اور جس کی غداری کے باعث جو ہے وہ یہاں پر برصغیر میں مسلمان عوام انگریزوں کی غلام بن گئی۔ اسی طرح سے جب عدالت نے ان سے یہ پوچھا کہ کیا ان کا عدالتوں پر اعتماد ہے، کیونکہ وہ اور عمران خان ان کے رہنما یہ کہتے ہیں کہ عدالتیں رات 12 بجے کھل جاتی ہیں، تو شیخ رشید نے کہا کہ عدالتوں پر احترام ہے، اسی لیے تو وہ عدالت آئے ہیں، وہ اس حوالے سے عمران خان سے بھی بات کریں گے۔ تاہم غیر جانبدار آئینی اور قانونی ماہرین جو ہیں وہ یہ سوالات اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور اسلام آباد ہائی کورٹ پاکستان تحریک انصاف سے تو یہ سوال کرتی ہیں کہ کیا ان کا عدالتوں کے اوپر اعتماد ہے یا نہیں، حالانکہ ان کے جتنے بھی رہنما ہیں انہوں نے صرف عدالتی فیصلوں کے اوپر تنقید کی ہے، انہوں نے عدالت کو ہرگز دھمکیاں نہیں دیں، انہوں نے ہرگز عدلیہ کے ججز کو، معزز جج صاحبان کو گالیاں نہیں نکالیں، انہوں نے ہرگز عدلیہ کے جو معزز جج صاحبان ہیں ان کے خلاف کوئی کمپین نہیں کی۔ معاملہ سوشل میڈیا کا نہیں جناب، معاملہ پارٹی لیڈرشپ کا ہے، معاملہ قیادت کا ہے، تو نواز لیگ کی جو قیادت ہے وہ تو سر عام عدالتوں کے باہر کھڑے ہو کر نہ صرف ججز کی تصدیق کر چکی، ججز کو دھمکیاں دے چکی، صرف انہوں نے تنقید نہیں کی حکومتی فیصلوں پر، جو ہے عدلیہ کے فیصلوں پر، بلکہ ججز کو دھمکیاں بھی دی کہ آپ نے اور آپ کے بچوں نے اسی ملک کے اندر رہنا ہے اور ہم آپ کے اوپر یہ زمین تنگ کر دیں گے۔ اسی طرح پاکستان آرمی کے جو حاضر سروس جرنیل ہیں، جن میں چیف آف آرمی سٹاف بھی شامل ہیں، جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید، ان کے خلاف کم و بیش 1 درجن سے زائد مرتبہ نواز شریف اور مریم نواز نے گھٹیا ترین لغو اور بے بنیاد الزامات لگائے، ان کے خلاف انہوں نے بیان بازی بھی کی، لیکن اس کے باوجود آئینی اور قانونی ماہرین جو ہیں وہ غیر جانبدار وہ یہ سوال اٹھاتے نظر آتے ہیں کہ ایسی صورتحال کے اندر نہ ہی تو ترجمان پاک فوج کی جانب سے کوئی رد عمل مریم نواز اور نواز شریف کی تقاریر کے حوالے سے آیا ان کا نام لے کر، اور نہ ہی دونوں عدالتوں یعنی سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ان کے حوالے سے کوئی ریمارکس دیے گئے، اور کیسز کے دوران جسٹس جو ہے وہ جسٹس اطہر معین اللہ وہ یہ سوال پوچھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جناب کیا آپ کا عدالتوں پر اعتماد ہے؟ فواد چودھری کے متعلق بھی انہوں نے پوچھا کہ اگر اعتماد ہے تو وہ یہ کیس سنتے ہیں، نہیں تو یہ معاملہ کہیں اور بھیج دیتے ہیں۔ اب یہ معاملہ بڑا عجیب و غریب ہے، کیونکہ سوالات تو ذہن میں پیدا ہوتے ہیں کہ اس سے کہیں زیادہ تلخ اور کہیں زیادہ زہر میں بھجے ہوئے اور گھٹیا بیانات نواز لیگ کی قیادت کی جانب سے بارہا آئے، لیکن ان کے حوالے سے تو اس قسم کے ریمارکس کبھی بھی سامنے نہیں آئے کہ کیا آپ کو عدالتوں پر اعتماد ہے، اور اگر عدالتوں پر اعتماد نہیں ہے تو آپ کا کیس کہیں اور بھیج دیتے ہیں۔ تو جناب یہ ہے تازہ ترین اور بڑا معاملہ کہ 12 ججز نے از خود نوٹس لینے کے حوالے سے چیف جسٹس آف پاکستان کو کہا تھا، جس کے بعد تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر از خود نوٹس لیا گیا، اور 63A کا فیصلہ بھی جلد ممکن، اور آئینی ماہرین کا یہ خیال ہے کہ اس کے نتیجے میں حمزہ شہباز اور شہباز شریف کی جو موجودہ امپورٹڈ حکومتیں ہیں وہ مشکلات کا شکار ہو سکتی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔